لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عقل عیار ہے، سو بھید بدل لیتی ہے۔ جھوٹ کی ایک نئی قسم جو آج کل بہت عام ہے، چاہے دنیا کے کام ہوں یا دین کے کام ہوں، یہ جھوٹ کی ایک نئی قسم آج کل شروع ہوئی ہے اور لوگ اس سے پریشان بھی ہیں، لیکن اس کو چھوڑتے بھی نہیں۔ اب دیکھیں نا، لوگ مسئلے لے کے آتے ہیں، کہتے ہیں کہ اتنا جھوٹ پھیل چکا ہے کہ لوگ یوٹیوب جیسی چیز پر جھوٹے عنوانات دے کر اپنے ویڈیو کی طرف بلاتے ہیں، اور ویڈیو میں ایسا کچھ نہیں ہوتا جس کا تعلق اس عنوان سے ہو۔ اور صرف یہی نہیں، بعض کانٹینٹ میں بھی اتنا جھوٹ ہوتا ہے جس کی کوئی اصل نہیں ہوتی۔ تو اب دیکھیں، جھوٹ نے دو فارمز لے لی ہیں، ایک تو اندر جو بھرا ہوا ہے وہ بھی جھوٹ، اور بلانے کے لیے ایک الگ جھوٹ۔ اچھا، میں نے جب لوگوں سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ حضرت یہ حال جو ہے نا، یہ فلموں کی نیوز سے لے کے اداکاروں کی اور اداکاروں کی موت تک، اور پھر وہاں سے لے کر دین کو بیچنے تک، یہ تمام چیزوں میں یہ چیزیں شامل حال ہیں، کیونکہ یہ کر وہ رہے ہیں جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کو صرف بندے چاہیے۔ خدا کا خوف کرو، خدا کا خوف کرو، خدا کے لیے اللہ کے بندوں سے جھوٹ تو نہ بولو۔ صرف چند پیسے کمانے کے لیے تم جھوٹ بولتے ہو، اللہ کا خوف کرو، یہ بھی جھوٹ کی ایک قسم ہے کہ تم لوگوں سے ایک بات کہو اور پھر بات کچھ اور نکلے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دیں۔ وما علینا الا البلاغ۔